व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ अमतुर रहमान एडवांस इस्लामिक ग्रूमिंग कराची पाकिस्तान से। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि सब लोग खैर व आफ़ियत के साथ होंगे। जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले बताया था कि अब हम ऑनलाइन जो है वो आलिमा का कोर्स शुरू कर रहे हैं, जिसके अंदर हम जो है वो बेसिक चीज़ें जो किताबें हैं वो रोज़ाना डेली बेसिस पे जो है वो आप लोगों को पढ़ाया करेंगे। तो सबसे पहली जो हमारी क्लास होती है वो तफसीरुल कुरान की होती है। दूसरी किताब जो है वो हदीस मुबारका की होती है। जैसा कि आप देख भी रहे होंगे कि हदीस शरीफ लिखी हुई है। तो ये सबसे पहली आलिमा की जो पहला साल होता है दर्जे ऊला का साल, उसके अंदर जो है उससे पहले के भी बहुत सारे साल होते हैं जो दर्जे मुतवस्सिता कहलाता है, और उससे पहले जो है वो हिफ्स का होता है सिलसिला। तो दर्जे मुतवस्सिता के बाद दर्जे ऊला, चूँकि बहुत सारी हमारी जो ऑडियंस है वो पढ़े लिखे लोग होते हैं, ज़्यादा हाईली क्वालिफाइड लोग होते हैं। तो दर्जे मुतवस्सिता में चूँकि बच्चियों को और बच्चों को जो है वो पढ़ना लिखना इब्तिदाई तौर पे सिखाया जाता है, तो हम लोग उलमा इकराम ने ये फ़ैसला किया कि हम दर्जे ऊला का कोर्स जो है वहाँ से स्टार्ट लेते हैं। तो सबसे पहले जो है वो हमें दर्जे ऊला में जो पहली किताब पढ़ाई जाती है वो ज़ौदुत तालिबीन है। और ज़ौदुत तालिबीन की जो ये है पहली हदीस है, जो कि आप देख रहे हैं कि हदीस आपके सामने नज़र आ रही है कि पहली हदीस जो है ये ज़ौदुत तालिबीन जो है वो पहले साल की दर्जे अव्वल की दर्जे ऊला की पहली किताब है। पहली किताब की पहली हदीस है, और हदीस की जितनी भी किताबें शुरू होंगी उसकी जो पहली हदीस होती है, चाहे वो ज़ौदुत तालिबीन से हो या चाहे रियाजुस सालिबीन हो, चाहे मिशकात शरीफ हो, चाहे जो है वो मुस्लिम शरीफ हो, बुखारी शरीफ हो, इवन के बुखारी शरीफ, मुस्लिम शरीफ और सिहाह सित्ता की तमाम किताबों के अंदर जो सबसे पहली हदीस होगी वो यही पहली हदीस होगी जो कि आप लोग अपनी स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं। उसके बाद जो है वो आगे तमाम अहादीस मुबारका शुरू होती हैं। तो सबसे पहले हम हदीस की तिलावत करेंगे, उसका तर्जुमा करेंगे और फिर उसकी तफसीर के बारे में बात करेंगे। इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपको ये हदीस की बरकत भी हम दिलवाना चाहते हैं। आप जो अगर इसको सुनेंगे, इसको समझेंगे और याद कर लें तो बहुत ज़्यादा बेहतरीन हो जाएगा, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने 40 हदीसें याद कर ली तो जहन्नुम की आग उसके ऊपर हराम हो जाएगी। तो ये जो स्टार्टिंग में है, जो दर्जे ऊला में जो अहादीस पढ़ाई जाती है वो छोटी छोटी सी अहादीस हैं, जैसा कि आप डे बाई डे देखते जाएंगे। और अगर आप में से कोई ऐसा है जो हदीस से मोहब्बत करने वाला है और नबी से मोहब्बत करने वाला है, तो वो ज़रूर इन अहादीस को याद कर लेगा। उसके लिए याद करना और उस पर अमल करना बहुत आसान हो जाएगा। हम सब में से सबको हम दावा करते हैं कि हम नबी से मोहब्बत करते हैं, लेकिन नबी से मोहब्बत का तकाजा ये है कि उनकी बात को याद किया जाए, उनके बताए हुए तरीक़ों पर अमल किया जाए, उनकी सुन्नतों को ज़िंदा किया जाए। तो सबसे पहले काम आपने ये करना है कि ये छोटी छोटी सी अहादीस है, इसको रोज़ाना डेली बेसिस पे आपको ये छोटी छोटी हदीसें मिलेंगी, इनका तर्जुमा मिलेगा, इनकी तफसीर मिलेगी। तो आप इन अहादीस की जो अरबी है उसको याद कर लें। अगर आप ये चाहते हैं कि जहन्नुम के आग से आप जो है वो बच जाएं, तो आप इन 40 छोटी छोटी अहादीसों को याद कर लें। उसके बाद जो बड़ी अहादीस आएंगी तो उसमें से जो याद करना चाहें आप जब पढ़ते रहेंगे, जब आप हदीस से जुड़ जाते हैं, याद करना शुरू करते हैं, तो आपके लिए इसको याद करना बहुत आसान होगा, आपको बहुत अच्छा लगेगा और आपको इससे बहुत ज़्यादा मोहब्बत हो जाएगी। शुरू करते हैं अपनी हदीस की पहली क्लास को। अल्लाह पाक हम सबको इसको याद करने, अमल करने और इसको दुनिया के कोने कोने तक पहुंचाने के लिए कबूल व मकबूल फरमा ले, और हमारी इस कोशिश और काविश को हमारे लिए ज़ख़ीर आखरत और जहन्नुम से निजात का ज़रिया बना दे और जन्नतुल फिरदौस में जाने वाला बना दे। ए अल्लाह, हम सब जो कोई सीख रहे हैं और जिसको हम जो सिखा रहे हैं, अल्लाह हमारी इस मेहनत और काविश को कबूल व मकबूल फरमा लीजिए। आमीन सुम्मा आमीन। शुरू
کرتے ہیں اپنی حدیث کو۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ تعوذ و تسمیہ میں نے اس لیے پڑھا ہے کہ یہ تلاوت قرآن کے آغاز میں پڑھا جاتا ہے، لیکن حدیث شریف جب پہلی مرتبہ پڑھی جاتی ہے تو اس وقت بھی پڑھا جاتا ہے۔ پوچھے کیوں پڑھا جاتا ہے؟ کیونکہ شیطان مردود کے شر سے ہم سب کو چاہیے کہ ہر وقت پناہ مانگے اور اس کے شکنجوں سے، اس کے ہتھ کنڈوں سے ہر وقت اپنے آپ کو محفوظ و مامون فرمانے کی دعا کرتے رہیں، تاکہ ہم آسانی کے ساتھ اپنے اس کام کو پائے تکمیل تک پہنچا سکیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم انما الاعمال بالنیات۔ قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم انما الاعمال بالنیات۔ قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم انما الاعمال بالنیات۔ یہ میں نے آپ کے سامنے حدیث پاک کی تلاوت کی ہے، اب ہم اس کا ترجمہ کرتے ہیں کہ قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما بے شک الاعمال کے اعمال عمل کی جمع ہے بالنیات، کہ نیت جو ہے وہ نیت کی جمع ہے نیات۔ تو اب ہم اس کا یہ ترجمہ لفظی ترجمہ کیا ہے، عبارتی ترجمہ کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ تمام اعمال کا جو دار و مدار ہے وہ نیتوں کے اوپر ہے، یعنی کہ جیسی آپ کی نیت ہوگی وہی آپ کو اس کا اجر ملے گا، اسی کے مطابق آپ کا کام قبول ہوگا۔ جیسا کہ ایک شخص ہے، اس نے روشن دان بنایا اپنے گھر کی تعمیر میں، اور اگر یہ نیت کر لی کہ اس سے میں آذان کی آواز سنوں گا تو اس کو 2 ثواب ملیں گے۔ کیسے 2 ثواب ملیں گے؟ کہ ایک تو اس کو آذان کی آواز بھی آئے گی، اور دوسرے یہ کہ اس کو فریش ایئر بھی آتی رہے گی اور روشنی بھی آتی رہے گی اور تازی ہوا سے بھی وہ لطف اندوز ہوگا۔ تو اس طریقے سے اس کا صرف نیت کر لینا کہ میں روشن دان جو بنا رہا ہوں اپنے گھر میں، جو کھڑکی بنا رہا ہوں، جو ونڈو بنا رہا ہوں، وہ اس نیت سے بنا رہا ہوں کہ اس سے میں آذان کی آواز سنوں گا، تو اللہ تعالیٰ اس پر بھی اس کو اجر دیں گے، کیونکہ تمام اعمال کا جو دار و مدار ہے وہ نیتوں پر ہے۔ اور اگر آپ کی نیت سچی نہیں ہے، آپ کا اخلاص نہیں ہے، تو پھر آپ کے تمام اعمال اکارت ہو جائیں گے، غارت ہو جائیں گے، ختم ہو جائیں گے، برباد ہو جائیں گے، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اس کے بعد آگے بڑھتے ہیں۔ اس کے بعد اسی کے ساتھ یہ ایک اور حدیث آتی ہے جس کے بارے میں یہ ہے کہ وَإِنَّمَا لِامْرِئٍ مَّا نَوَىٰ فَمَنْ كَانَ هِجْرَتُهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ فَهِجْرَتُهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا ترجمہ یہ ہے کہ وَإِنَّمَا لِامْرِئٍ، اور یقیناً انسان کے لیے وہی ہے جس کی اس نے نیت کی، تو فَمَنْ كَانَ هِجْرَتُهُ إِلَى اللَّهِ، تو جس کی ہجرت نیت کے لحاظ سے اللہ اور اس کے رسول کی طرف ہو، تو فَهِجْرَتُهُ، تو اس کی ہجرت یعنی اجر اور ثواب کے لحاظ سے اللہ اور اس کے رسول کی طرف ہی ہوگی، اور اگر وہ یقیناً اللہ اس کو مقبول اور مبارک کر دیں گے، اور اگر اس کی ہجرت جو ہے وہ کسی اور مقصد کے لیے ہوگی تو پھر اللہ کے ہاں اس کا اجر اسی بات کا ہوگا۔ اس کا دوبارہ سے ترجمہ کر لیتی ہوں، وَإِنَّمَا لِامْرِئٍ مَّا نَوَىٰ، اور انسان کی اگر نیت، اگر وہ کہ اس نے نیت کی ہے کس چیز کی، اس کو اس کے مطابق ہی ثواب ملے گا۔ وَإِنَّمَا لِامْرِئٍ، اگر اس نے کسی کام کا ارادہ کیا ہے، مَا نَوَىٰ، اور اس کی ہجرت کی ہے، فَمَنْ كَانَ هِجْرَتُهُ، تو اس کی ہجرت اسی کی طرف مان لی جائے گی، إِلَى اللَّهِ، اللہ کی طرف، وَرَسُولُهُ، اور اللہ اور اس کے رسول کی طرف کی نیت کی ہے کہ میں ایسے ملک میں جا رہا ہوں، میں ایسی جگہ جانا چاہتا ہوں جہاں میں اللہ کا دین کو سر بلند کروں گا، اللہ کے دین کو بلند کروں گا، تو پھر اس کی ہجرت اسی چیز کے لیے مان لی جائے گی۔ فَهِجْرَتُهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ، تو اللہ تعالیٰ اس کی ہجرت کو اس کے لیے قبول کر لیں گے اور اس کو اسی کا ثواب ملے گا۔ لیکن اگر اس کی نیت کسی اور مقصد کے لیے ہوگی کہ میں پیسہ کماؤں گا، دولت کماؤں گا، اسٹیٹس بناؤں گا، تو پھر اس کی ہجرت اگر اپنے ملک سے یا کہیں سے بھی کسی جگہ جہاں وہ رہتا ہے اس کی رہائش ہے، اور پھر وہ یہ چاہتا ہے کہ اس کی ہجرت جو ہے وہ اس چیز کے لیے ہے، تو پھر وہ ہجرت اس کی اسی کے لیے اس کو ثواب ملے گا۔ لیکن اگر وہ دین کی ترویج کے لیے، دین کی سربلندی کے لیے اگر ایسے ملک میں رہ رہا ہے جہاں کے کفر ہے اور جہاں کافروں کا غلبہ ہے،
اور پھر وہ کسی مسلمان ملک کی طرف ہجرت کرتا ہے تو اس کی ہجرت اللہ اور رسول کے لیے ہے، تو پھر اللہ اور رسول کے دین کی سربلندی کے لیے ہے، تو پھر اس کی ہجرت اللہ اور رسول کے لیے مان لی جائے گی۔ تو امید ہے کہ انشاءاللہ آپ کو یہ پہلی حدیث اور اس کے ساتھ جو متصل جو میں نے آپ کو ڈیٹیل بتائی ہے وہ سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ کل کے انشاءاللہ لیکچر میں ہم مزید اور اس کے اوپر بات کریں گے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔